ہے جگہ، کیونکہ سب سے بڑا جو جرم ہے، سب سے بڑا جو ظلم ہے، وہ کیا ہے؟ اللہ کے ساتھ کسی چیز کو شریک ٹھہرانا۔ ایک جگہ جس طرح لقمان نے اپنے بیٹے کو جب نصیحت کی تو اس میں کیا کہا؟ یا بنیا لا تشرک باللہ ان الشرک لظلم عظیم، میرے پیارے بیٹا اللہ کے ساتھ کسی چیز کو شریک مت ٹھہرانا، کیونکہ سب سے بڑا ظلم یہ ہے کہ کوئی بندہ اللہ کے ساتھ کسی چیز کو شریک ٹھہرائے۔ اور پھر اسی طرح دوسری جگہ اللہ قرآن میں فرماتے ہیں، کیونکہ اتنا بڑا گناہ ہے اللہ بار بار تنبیہ کرتے ہیں، اور کیا فرمایا کہ یہ ایسا گناہ ہے جس کی بخشش نہیں ہو سکتی۔ اگر بندہ یہ گناہ کرتا مر گیا، اللہ کے ساتھ کسی چیز کو شریک ٹھہراتا ہوا اگر فوت ہو گیا، دنیا سے چلا گیا، تو اللہ قرآن میں فرماتے ہیں ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ، اللہ نہیں بخشے گا، ان اللہ بے شک اللہ، ان اللہ لا یغفر نہیں بخشے گا، کس کو؟ ان یشرک بہ، جو اللہ کے ساتھ بندہ شرک کرتا ہوا دنیا سے چلا گیا۔ پھر ساتھ ہی فرمایا وَيَغْفِرُ، اور بخش دے گا مَا دُونَ ذَلِكَ لِمَن یشاء، اس کے علاوہ جس کو چاہے گا، جس طرح چاہے گا اللہ بخش دے گا۔ اللہ اس چیز پر قادر ہے، کیونکہ کوئی اللہ کو پوچھ نہیں سکتا۔ ایک جگہ قرآن میں اللہ فرماتے ہیں فَيَغْفِرُ لِمَن یشاء وَيُعَذِّبُ مَن یشاء، میں جس کو چاہے بخش دوں، جس کو چاہے میں پکڑ لوں، کیونکہ اللہ کو تو کوئی پوچھ نہیں سکتا۔